ملک پاکستان میں آئے دن کوئی نہ کوئی نئے واقعات ہوتے ہی رہتے ہیں۔ آج ہی کل کی بات ہے کہ کچھ دنوں پہلے فیصل آباد کے اندر ایک مسجد کے مؤذن صاحب اذان دینے کے بعد یا اذان دینے سے پہلے مائک کو بند کیے بغیر آن کیے ہوئے اپنے قریب رکھ کے سو گئے۔ سوتے ہوئے ان کی جو آوازیں پورے شہر میں گونجی ہیں تو سوئے ہوئے لوگوں کو ایسا لگا کہ ان کے اوپر گوڈزیلا کا یا جراسک پارک کے کسی ڈائناسور کا حملہ ہو گیا ہے۔ ذرا آپ بھی یہ آوازیں سنیں۔